जोश पर जो दो सदा दरिया तेरा कभी मायूस नहीं हो ताहे मंगता तेरा कौन है जिसने नहीं पाया है सदका तेरा हुआ है क्या जो
কিয় কাছ রিকে সাথে تزمینِ کلامِ اعلیٰ حضرت تزمینِ کلامِ اعلیٰ حضرت تیرا واہ کیا جو دو کرم ہے شہ بدل علامہ ڈاکٹر شمساد ازہری صاحب قبلہ نعرہ تکبیر کھڑے ہو جائے آپ کھڑے ہو جاؤ میں نے اتنا بھی آدمی کو کوڑیا نہیں ہونا چاہیے اتنے بڑے عالم دین کی آمد ہو اور آپ ایسے تھسکا لگا کے بیٹھے پڑے ہو کرسی اے بھیا اے کھڑے ہو گئے ہو تو کرسی آگے کر لو نا یار یہ بیچ میں جگہ کیوں خالی خالی سی ہے آگے کرو جس کے فیضان کی چادر ہے عریضان ویسی جملہ پیرا نے طریقہ Yeah.